तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम जाने लगे हैं ऐसे मुल्क की सैर पर जहां दुनिया के लंबे तरीन अफराद की कब्रें आज भी मौजूद हैं। ये मुल्क खूबसूरत भी है और माशी लिहाज से ताकतवर भी। लियारी में आज भी उसके सुल्तान की तस्वीर लगी हैं। इस मुल्क के बारे में कहा जाता है लैंड ऑफ हिस्ट्री, जिसकी करेंसी दुनिया की तीसरी बड़ी करेंसी है। मुल्क अमीर तरीन है लेकिन ऊंची इमारतें नजर नहीं आती। सामरी जादूगर कौन था, सालेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी के साथ क्या हुआ और शद्दाद की जन्नत आज भी जमीन में क्यों धंस रही है, इन सब के मुतल्लक वो बातें शायद आज से पहले आप ना जानते हो। ओमान, जिसका ऑफिशियल नेम सल्तनत ऑफ ओमान है, और याद रहे ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसका नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट ओ से बनता है। और ये भी बात याद रखने की है, उर्दन के शहर का नाम भी ओमान है और पहले इस खित्ते का नाम सल्तनत ऑफ मस्कत ओमान था। कम ही लोग जानते हैं खलीजी ममालिक में सबसे ज़्यादा सियाहती रियासत ओमान है। ओमान की मुनफरिद बात यह भी है कि ये ना सिर्फ खलीज बल्कि कुर्राए अर्ज़ पर इंसानी आबादी की अव्वलीन जगहों में से एक है। माहिरीन के मुताबिक ओमान में इंसानी ज़िंदगी की उम्र कम अज़ कम 1,06,000 बरस है। सल्तनत ओमान खलीज तावन कौंसिल का रुकन मुल्क भी है। इसका दारुल हुकूमत मस्कत है और मुल्क का सबसे बड़ा और अजीम तरीन शहर भी मस्कत है, जिसकी आबादी 14,50,000 के करीब है। ये मशरक़ वस्ता के कदीम तरीन शहरों में से एक है। मुल्क का दूसरा बड़ा शहर सलाला है जो कदीम तरीन शहर है। ओमान को अरब ममालिक में सबसे पहले आज़ादी हासिल करने वाले मुल्क का भी एजाज़ हासिल है। मुल्क की सबसे पहली यूनिवर्सिटी सुल्तान काबूस यूनिवर्सिटी है जो 1986 में तामीर हुई। मुल्क का हाईएस्ट पॉइंट जबल शम्स है जो सतह समुंदर से 3004 मीटर बुलंद है। इस मुल्क का शुमार दुनिया के पुरअमन तरीन ममालिक में होता है। इसकी मुल्की सरहदें इन ममालिक से मिलती हैं। शमाल मगरब में मुत्तहिदा अरब अमारात से, मगरब में सऊदी अरब से, जबकि जनूब मगरब में इसकी सरहद यमन से मिलती है और समुद्री सरहद पाकिस्तान और ईरान के साथ मिलती है। ओमान के दस्तूर के मुताबिक यहाँ की सरकारी ज़ुबान अरबी है। अलबत्ता सरकारी दस्तावेज़ात में अंग्रेज़ी ज़ुबान को भी दूसरी ज़ुबान के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा बलोची, उर्दू, हिंदी, बंगाली भी आबादी के हिसाब से बोली जाती है। ओमान में पीने का पानी ना होने के बराबर है। ज़्यादातर बारिशों के पानी और समंदर के पानी को साफ करके इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ के लोग मेहमान नवाज हैं। आपको पीने को कॉफ़ी या कहवा या खजूरें ज़रूर पेश करेंगे और अपनी स्टोरी आपसे शेयर करके खुश होते हैं। ये इनके कल्चर का हिस्सा है। मुल्क में जंगलात का तो कोई सीन ही नहीं है। मुल्क का निज़ाम हुकूमत आइनी बादशाहत है और ये अरब की सबसे कदीम आज़ाद रियासत है और मुल्क पर 1744 से आले सईद की बादशाहत है। मुल्क के मौजूदा बादशाह सुल्तान काबूस बिन सईद आले सईद हैं, जिन्होंने 23 जुलाई 1970 में अपने वालिद के बाद सल्तनत ओमान के 9वें सुल्तान होने का हलफ उठाया। इसकी कोई औलाद नहीं और ये पिछले 48 साल से बादशाहत करने वाले सुल्तान भी हैं और इसकी मलका इंडियन नज़ाद हैं। इसी वजह से इंडियन को यहाँ बहुत ज़्यादा सहूलियात दी जाती हैं और ओमान में इसके बारे में बुरे अल्फाज या खिलाफ बोलने की इजाज़त नहीं। ऐसा करने पर 18 महीने जेल और $2500 जुर्माना अदा करना पड़ सकते हैं। और ये भी बात दिलचस्पी से खाली नहीं, इनके वालिद बरतानिया में फौत हुए और उनकी तदफीन भी वहीं हुई। और मोहतरम नाजरीन, ये बात भी दिलचस्पी से खाली नहीं कि सुल्तान काबूस मुल्क के वज़ीर आज़म भी हैं और आर्मी चीफ भी, वज़ीर ख़जाना भी और वज़ीर दिफा भी। मुल्क के मौजूदा डिप्टी प्राइम मिनिस्टर फ़हद बिन महमूद अस-सईद हैं। मुल्क के सुल्तान के पास सुप्रीम अथॉरिटी है। अमूर इक़्तिदार में डिप्टी वज़ीर आज़म उनका मुआवन होता है। पार्लिमान की तनसीख और आइन के बाद हिस्सों में तरमीम करने या उन्हें मुअत्तल करने, नायब वज़ीर आज़म का तकर्रुर और उनकी बरतरफी का उन्हें इख्तियार हासिल है। सुल्तान काबूस के बादशाह बनने के बाद ओमान ने तरक्की का सफ़र शुरू किया और आज ये मुल्क तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल है। ओमान का मौजूदा फ्लैग 25 अप्रैल 1995 में मुतारफ़ कराया गया। इसका फ्लैग 3 रंगों से मिलकर बना है। वाइट रंग बहादुरी,
سرخ رنگ شجاعت اور عربوں کی نشانی کو ظاہر کرتا ہے اور سبز رنگ اسلام کی بنیاد کو ظاہر کرتا ہے، اور سائیڈ کارنر پر عمانی سلطنت کی نشانی جامبیا ہے جو یہاں کی ہر ثقافتی چیز پر نظر آتی ہے۔ محترم ناظرین، یہ بات بھی آپ کو جان کر حیرانی ہو سکتی ہے کہ عمان اتنا امیر ملک ہونے کے باوجود اپنے ہمسائے متحدہ امارات کی طرح اونچی بلڈنگ نظر نہیں آتی، اور ملک میں 8 منزل اور 40 میٹر سے بلند بلڈنگ بنانے کی اجازت نہیں۔ ان کا ماننا ہے ابھی ہمارے پاس کافی زمین ہے، ہمیں فضا میں بلند ہونے کا کوئی شوق نہیں، اور ملک کی زیادہ تر بلڈنگ کا کلر سفید اور ہاف وائٹ ہے۔ یہاں کی پولیس کے پاس کئی ایکسٹرا اختیارات ہیں، انہیں کسی کو بھی گرفتار کرنے کے لیے وارنٹ گرفتاری نہیں چاہیے ہوتے۔ عمان کو ماضی میں سب سے بڑے کشتی ساز ملک کی بھی حیثیت حاصل رہی ہے۔ عمان کی بنائی ہوئی کشتیاں یورپ برآمد کی جاتی تھیں۔ محترم ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام تورات لینے کے لیے کوہ طور گئے، ان کے پیچھے سامری جادوگر نے بنی اسرائیل کو بچڑے کی پوجا پر لگا لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامری جادوگر کو ملک بدر کر دیا۔ سلالہ یمن کا حصہ تھا اور یہ حصہ جادوگری کا گڑھ تھا، چنانچہ سامری جادوگر یہاں آ گیا۔ لوبان جادو میں استعمال ہوتا ہے، یہاں آج بھی لوبان کے درخت کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ سلالہ میں اس نے اپنا قلعہ اور جادو کی یونیورسٹی بنائی اور لوگوں کو جادو سکھانے لگا۔ وہ خواتین کے پاؤں کے نشان دیکھ کر ان پر جادو کر دیتا تھا اور وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتی تھی۔ خواتین نے سامری کے جادو سے بچنے کے لیے چہرے پر ماسک اور لمبے برقعے پہننا شروع کر دیے۔ برقعے کا پہلو زمین پر گھستا رہتا تھا اور وہ زمین سے ان کے پاؤں کے نشان مٹاتا رہتا تھا۔ سلالہ کی خواتین آج تک لمبے برقعے اور چہرے پر خاص طرز کا ماسک پہنتی ہیں۔ سلالہ میں آج تک جادوگر بھی موجود ہیں۔ سامری جادوگر سلالہ میں فوت ہوا تھا، چنانچہ دنیا بھر کے جادوگر آج بھی سلالہ آتے ہیں۔ محترم ناظرین، عمان ایسا ملک ہے جہاں عمانی کم ہیں اور غیر ملکی زیادہ ہیں۔ ملک میں صرف 40% عمانی ہیں، 60% کے قریب پاکستانی، انڈین، سری لنکن، بنگالی اور فلپینی ہیں۔ عمان تاریخی اور روایتی طور پر خالص شدہ عرب گھوڑوں کے لیے مشہور ہے۔ عمانی یقین رکھتے ہیں گھوڑے ان کے ماضی کی ایک تصویر ہے، یہ ان کی جرات، بہادری اور شجاعت کی عکاسی کرتا ہے۔ اس وقت گھوڑوں کی اعلیٰ ترین نسل عمان میں افزائش پاتی ہے۔ دنیا بھر میں عمان سے بہترین نسل کے گھوڑے برآمد کیے جاتے ہیں۔ عمان کا سرکاری مذہب اسلام ہے جو یہاں کی اکثریت کا دین ہے۔ ملک میں عباسیہ فرقے کے لوگوں کی اکثریت ہے۔ ملک کی 85.9% آبادی مسلمان ہے اور ملک میں 6.5% کے قریب عیسائی، 5.5% ہندو، 0.8% بدھسٹ اور 0.1% یہودی بھی آباد ہیں۔ عمان میں پاکستان کی ایک نشانی بھی موجود ہے۔ عمان میں عیسائیوں کے 2 چرچ ہیں، یہ دونوں چرچ پاکستانی کرسچن کمیونٹی نے قائم کیے۔ آئین کی روح سے دوسرے مذاہب کے ماننے والوں کو مذہبی آزادی حاصل ہے۔ عمان کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں ملک کی 95% آبادی کو 4G انٹرنیٹ دستیاب ہے، یعنی انٹرنیٹ کی سپیڈ بہت زیادہ ہے۔ عمانیوں کی اپنی خاص تہذیب ہے، طرز زندگی میں عربی، افریقی اور اسلامی ثقافت کی چھاپ نمایاں ہے۔ یہ دیگر عرب ممالک کی طرح سر پر غوطرہ نہیں رکھتے، بلکہ رومال جسے ٹربن کہتے ہیں خاص انداز سے باندھتے ہیں، کیونکہ ان کی رگوں میں افریقی خون بھی شامل ہے۔ آپ انہیں 100% عرب نہیں کہہ سکتے، ان کے رنگ بھی عربوں کی طرح سفید نہیں بلکہ گندمی ہیں۔ عمان کا کل رقبہ 3,09,500 کلومیٹر یعنی 1,19,500 مربع میل ہے، جو دنیا میں 72ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ اس کی لمبی زمینی سرحد سعودی عرب کے ساتھ 658 کلومیٹر لگتی ہے، متحدہ عرب امارات کے ساتھ 609 کلومیٹر اور یمن کے ساتھ 249 کلومیٹر اور 2092 کلومیٹر ساحل سمندر بھی لگتا ہے۔ طویل ساحل سمندر ہونے کی وجہ سے اکتوبر، نومبر اور اپریل میں طوفانی بارشوں کا خطرہ رہتا ہے۔ ملک کا صرف 4.7% رقبہ قابل کاشت ہے۔ حکومت فصلیں کاشت کرنے والوں کو امداد اور قرض بھی دیتی ہے۔ عمان یوں تو اپنی نیشنلٹی کسی کو نہیں دیتا سوائے گوادر کے بلوچیوں کو۔ قصہ کچھ یوں ہے کہ گوادر پاکستان کے ساتھ ہونے کے باوجود
سلطنت عمان کے زیر انتظام تھا۔ کیونکہ عمان کا یہاں کوئی خاص عمل دخل نہ تھا، بھلوال شہر سے تعلق رکھنے والے پاکستان کے پہلے وزیر اعظم ملک فیروز خان نون نے سلطان سعید بن تیمور، جو موجودہ سلطان قابوس کے والد تھے، کو $3 ملین پر گوادر فروخت کرنے پر راضی کر لیا، اور 8 ستمبر 1958 کو آخرکار پاکستان نے گوادر شہر خرید لیا اور یہ ڈسٹرکٹ مکران کی تحصیل بن گئی۔ یہی وجہ ہے آج بھی عمان میں ایک کثیر تعداد بلوچوں کی موجود ہے اور انہیں نیشنلٹی کا بھی حق حاصل ہے۔ یہاں غیر ملکیوں کو ٹیکسی چلانے کے لیے خصوصی اجازت نامے کی ضرورت ہوتی ہے۔ مسقط 6 ریاستوں پر مشتمل ہے۔ مترا یہاں کی اہم ریاست ہے۔ یہاں کا قومی جانور وائٹ اوریکس ہے اور قومی پرندہ فالکن ہے۔ یہاں کے مشہور ترین کھیل فٹ بال، کیمر ریسنگ بھی پسند کی جاتی ہے۔ عمان دنیا کا 29واں امیر ترین ملک ہے، جس کا سالانہ GDP $190.1 ارب ہے اور یہاں فی کس آمدنی $46,900 یعنی پاکستانی 65,56,620 روپوں اور انڈین 32,60,960 روپوں کے برابر بنتے ہیں۔ ملک میں کام کرنے والے 60% لیبر فورس غیر ملکی ہے۔ زیر زمین سے نکالا جانے والا تیل ان کی مضبوط معیشت کی بنیاد ہے۔ یہ دنیا کا 21واں بڑا خطہ ہے جہاں زیر زمین تیل کی وافر مقدار موجود ہے۔ عمان کی پیداواری صلاحیت یومیہ 9,70,400 بیرل ہے۔ عالمی سطح پر اس کے پاس 5.38 بلین بیرل تیل کے ذخائر ہیں۔ اس لحاظ سے یہ دنیا کا 21واں بڑا ملک ہے اور اس کے پاس 1.99 بلین کیوبک نیچرل گیس کے ذخائر بھی ہیں، جو دنیا میں 53ویں نمبر پر شمار ہوتے ہیں۔ پیٹرول کے علاوہ کاپر، گیس، کھجوریں، اونٹ، مچھلی اور کیمیکل مصنوعات کا بھی معیشت میں کلیدی کردار ہے۔ عمان، چائنا، کوریا، UAE، سعودی عرب کو $103.3 ارب کا آئل، فش، میٹل، ٹیکسٹائل بھی ایکسپورٹ کرتا ہے، اور UAE امریکہ برازیل سے $24.12 ارب کی مشینری، ٹرانسپورٹ، فوڈ، لائف سٹاک، لوبریکینٹس امپورٹ کرتا ہے۔ ملک کی 4.7% آبادی ایگریکلچر، 49.6% انڈسٹری اور 45% سروسز سے وابستہ ہے، اور یہ ملک ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کے حوالے سے 48ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ عمان ایسا ملک ہے جو اپنی ضروریات کی تمام بجلی تیل سے بناتا ہے۔ مسقط کے نواح میں 30 میٹر نیچے ڈیپ بلو کلر دباب سنک ہول ایک بہت ہی خوبصورت جگہ ہے جسے دیکھنے ضرور جانا چاہیے، اور ایش شرکیہ کے علاقے میں مجلس الجن میں دنیا کی دوسری سب سے بڑی غار ہے جہاں جا کر انسان کھو جاتا ہے۔ محترم ناظرین، ملک میں ٹرانسپورٹ کا وسیع نظام موجود ہے۔ ملک میں 1 ایئر لائن اور 45 ایروپلین رجسٹرڈ ہیں۔ ملکی ایئر لائن عمان ایئر ہے، جو ہر سال قومی دن کی تعداد کے مطابق اتنے فیصد کرایوں میں کمی کر دیتی ہے، جیسے 47ویں قومی دن کی مناسبت سے 47% ٹکٹ میں رعایت دی گئی۔ ملک میں سالانہ 64 لاکھ کے قریب لوگ بائی ایئر سفر کرتے ہیں۔ ملک میں افیشل اور نان افیشل 132 ایئرپورٹ ہیں، جن میں سے صرف 13 پر رن وے کی سہولت موجود ہے۔ ملک میں 3 ہیلی پورٹ بھی ہیں۔ ملک میں ریلوے کا نظام نہیں ہے، مگر ملک میں 70,000 کلومیٹر کے قریب سڑکوں کا جال بھی بچھا ہوا ہے۔ ملک میں کشتی رانی عام ہے اور ملک میں 4 بندرگاہیں بھی ہیں، جو مینا، سلالہ، قابوس اور سہار میں ہیں۔ 2017 کے ایک اندازے کے مطابق عمان کی کل آبادی 34,94,116 افراد ہیں، جو دنیا میں آبادی کے حساب سے 131ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ اس کے فی کلومیٹر پر صرف 39 افراد آباد ہیں، جو دنیا میں 214ویں نمبر پر شمار ہوتے ہیں۔ ملک میں عورتوں کی تعداد کم ہے، اوسط عمر 75.9 سال ہے۔ ملک کی سب سے بڑی مسجد سلطان قابوس گرینڈ ماسک ہے۔ 4,16,000 اسکوائر میٹر رقبے پر پھیلی مسجد میں 20,000 نمازیوں کی گنجائش ہے۔ حال میں 6 لاکھ کرسٹل سے بنا شینڈیئر 14 میٹر بلند 8.5 ٹن وزنی ہے۔ اس کی لائبریری میں 20,000 سے زائد نایاب کتب موجود ہیں۔
जिसे देखने दुनिया भर से सयाह आते हैं। ओमान की सरकारी करंसी ओमानी रियाल है। ओमानी रियाल आज की दुनिया में ज़र मुबादला की सबसे महंगी शरह रखने वाले ममालिक में कुवैत और बहरीन के बाद तीसरे नंबर पर शुमार होती है। ओमान का सबसे बड़ा नोट सिर्फ 50 रियाल का है। ओमान सेहत पर अपने GDP का 6.5% खर्च करता है और मुल्क में 1000 मरीजों के लिए 1.92 डॉक्टर और 1.6 बेड दस्तयाब हैं। ओमान तालीम पर अपने GDP का 6.2% खर्च करता है, जो दुनिया में तालीम पर खर्च की जाने वाली दौलत में 32वें नंबर पर शुमार होता है। मुल्क का लिटरेसी रेट 93% है। अगर मुल्क की तारीख पर नजर दुड़ाई जाए तो ओमान के इलाके दाफूर में नोबियात नस्ल के हजारों साल पुराने टूल दरियाफ्त हुए हैं और ये शहर हैरत कदों का एक जहां है। मुगजिल बीच पर एक ऐसी जगह भी है जिसमें मुसलसल पानी ऐसी खौफनाक आवाज के साथ निकलता है जैसे इसके नीचे कोई बला कैद है। हुकूमत ने इस पर दहाती जंगला रखा हुआ है और हर तरफ खौफ का राज नजर आता है। अहकाफ कौम आद का मस्कन था। अरबी में रेत के लंबे और ऊंचे टीलों को हकफ कहा जाता है। यह इलाका यमन, सऊदी अरब और ओमान के सरहदी इलाकों के दरमियान बिखरा हुआ था। कौम आद यहाँ 8,500 साल कबल आबाद थी। हदायत के लिए हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भिजवाया गया। शद्दाद इस कौम का बादशाह था। वो एक वसी सल्तनत का हुक्मरान था। शद्दाद ने जन्नत बनाई। उसने शहद, दूध और पानी की नहरें रवां कर दी। मुमारों ने जब उसे जन्नत की तकमील की इतला दी, वो जन्नत के दरवाजे पर पहुंचा। अभी उसका एक पांव जमीन पर और दूसरा घोड़े की रकाब पर था कि मुल्कुल मौत आ गया। अल्लाह ताला ने कौमे आद पर खौफनाक आंधियां मुसल्लत कर दी। वो आंधियां 7 रातें और 8 दिन चलती रहीं, यहाँ तक कि पूरी कौम अपने बुलंद सतूनों और सोने और चांदी की इमारतों और शद्दाद की जन्नत समेत जमीन में दफन हो गई। कौम आद का निशान तक न रहा। अहकाफ का ये इलाका इस वक्त ओमान के इलाके रूबुल खाली में वाक़या है। इसके आसार 1984 में नासा की खलाई शटल चैलेंजर को सहरा में रेत से 13 मीटर नीचे एक शहर दिखाई दिया। इस पर काम शुरू हुआ। वो शहर पूरे का पूरा गंधक के जोहड़ में गर्क था। ये लोग कई साल गुजरने के बावजूद रेत में गुम शहर की सिर्फ एक चट्टान खोज सके और ये चट्टान शद्दाद की जन्नत का सिरा थी। माजी में इसका नाम हिजर मौत था। ये इलाका रेत की दलदल है और इसमें जो भी चीज गिर जाती है वो चंद लम्हों में रेत में दफन हो जाती है। शद्दाद की जन्नत आजकल उबार कहलाती है। ये टीले एक तरफ से सऊदी अरब, दूसरी तरफ यमन के बॉर्डर तक चले जाते हैं। चट्टान आज भी आहिस्ता आहिस्ता नीचे खिसक रही है। गोया आज 8,500 साल बाद भी शद्दाद की जन्नत जमीन में धंस रही है। मोहतरम नाजरीन, ओमान के तारीखी नामों में से एक नाम मेगान भी था, जो यहाँ तांबे के घर के तौर पर जाना जाता था। 7वीं सदी में यहाँ इस्लाम पहुंचा। 1145 में नबानी खानदान की हुकूमत कायम हुई। मशहूर जहाजरां वास्को ड गामा हिंदुस्तान के सफर के दौरान यहाँ भी आया था और बाद इज़ा 1507 में पुर्तगेजियों ने मस्कत पर कब्जा कर लिया। 1649 में इमाम सुल्तान बिन सैफ ने पुर्तगेजियों को शिकस्त दी। इनसे हासिल होने वाले बहरी बेड़े की बदौलत सुल्तान ने ज़ंज़िबार से लेकर ग्वादर तक एक वसी सल्तनत कायम की। 1737 में फारसियों ने जारियत की और बिल आखिर शिकस्त खाई। 830 में तुर्कों ने ओमान पर हमला किया, जिसे सईद बिन सुल्तान ने नाकाम बनाया। 1853 में सुल्तान ने दारुल हुकूमत ओमान से ज़ंज़िबार मुंतकिल कर दिया। 1913 में सुल्तान तैमूर बिन फैसल सुल्तान बने और इलाके को मस्कत ओमान का नाम दिया। मस्कत का हाकिम सुल्तान और ओमान का हाकिम इमाम था। 1947 में बरस सगीर की तकसीम के बाद सुल्तान ने बरतानिया की मदद से इमाम को शिकस्त दी और ओमान को मुत्तहिद कर दिया। 9 अगस्त 1971 को सिर्फ सल्तनत ऑफ ओमान बन गई। 7 अक्टूबर 1971 को अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर बन गया। 6 नवंबर 1996 में मुल्क का मौजूदा आइन पास हुआ। ओमान टाइम के लिहाज से पाकिस्तान से 2 घंटे और इंडिया से 2.5 घंटे पीछे है। मुल्क में ड्राइव राइट साइड है, यानी गाड़ियां दाईं तरफ चलती हैं। स्टीयरिंग लेफ्ट साइड पर होता है। मुल्क में मोबाइल यूजर की तादाद 52 लाख से जायद है।
اور ملک میں انٹرنیٹ استعمال کرنے والے یوزر کی تعداد 28 لاکھ کے قریب ہے۔ اس ملک کی انٹرنیٹ ڈومین OM ہے اور ملک کا کالنگ کوڈ +968 ہے۔ ملک میں ہر طرف ہوٹل ریسٹوران ہیں جہاں حلال فوڈ ملتا ہے۔ رہائش کافی مہنگی ہیں، اگر تھوڑے فاصلے پر لیں تو کم پرائس پر بھی مل جاتی ہیں۔ عمان میں جانے کے لیے آپ کے پاسپورٹ پر ویزا کی سٹیمپ ہونی چاہیے۔ آپ اگر ویزا پر جانا چاہتے ہیں تو عمانی کمپنی یا وہاں کا رہائشی آپ کو سپانسر کرے تو جا سکتے ہیں، اور یورپی شہری ای ویزا کے ذریعے بھی جا سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، آل سمود قوم عاد کے بعد آئی۔ یہ بھی انتہائی خوشحال اور مضبوط لوگ تھے، قد طویل، جسم انتہائی مضبوط تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ آپ نے قوم سمود کو اللہ کا پیغام دیا۔ قوم نے معجزہ مانگا، اللہ نے اونٹنی عطا کی اور اونٹنی کے لیے ایک چشمہ رواں کیا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے چشمے کا پانی تقسیم کر دیا۔ پانی ایک دن اونٹنی پیتی اور ایک دن قبیلے والوں کے لیے وقف تھا، لیکن پھر نافرمانی کے کیڑے نے ان کے دماغ پر دستک دی۔ سمودیوں نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ دیں۔ قوم سمود کے بدبختوں نے جب اونٹنی کی کونچیں کاٹیں تو اونٹنی نے شدت غم میں چٹان پر پاؤں مارے۔ اللہ تعالیٰ نے پاؤں کے نشان چٹان پر ثبت کر دیے۔ اونٹنی کا لہو بھی قدرت نے بطور ثبوت چٹان پر درج کر دیا، جو آج بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اونٹنی کا قتل قوم سمود کے خاتمے کا باعث بن گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب اتارا اور قوم سمود صفا ہستی سے مٹ گئی۔ سلالہ میں سمہارم کے مقام پر آثار قدیمہ ہیں۔ یہ آثار ملکہ بلقیس سے منسوب ہیں۔ کہا جاتا ہے ملکہ بلقیس کا ایک محل بھی یہیں تھا، اور کہا جاتا ہے حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام اور حضرت ایوب علیہ السلام کی قبریں بھی عمان میں ہیں۔ لیکن دوستو، حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔